أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبسکرائب کیجئے میرے چینل کو اور دبائیں بیل کے بٹن کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیوز سب سے پہلے دیکھنے کے لیے شکریہ السلام علیکم ناظرین نالج آف نوری وظائف کی طرف سے آپ کو خوش آمدید امید کرتا ہوں آپ سب بھی خیریت سے ہوں گے اللہ پاک آپ سب کو ہنستا مسکراتا رکھے آمین ناظرین آج میں آپ کو دو دلوں کے اندر محبت پیدا کرنے والا ایک نایاب وظیفہ بتانے جا رہا ہوں عمل آپ نے کرنا ہے آپ کا محبوب آپ کے عمل کرتے ہی آپ کی محبت میں بے قرار ہو جائے گا اور وہ آپ سے رابطہ کرے گا کیونکہ کوئی بھی وظائف ہوتا ہے اس کو اگر سچے دل سے نیک مقصد کے لیے کیا جائے تو کامیابی آپ کے قدم چومے گی تو یہ وظیفہ بھی کچھ اس طریقے سے کرنا ہے کہ سورہ الحمد شریف پڑھنی ہے 100 دانہ فلفلے پر آپ نے پڑھ کر ایک ایک دانے پر ایک ایک بار سورہ الحمد شریف پڑھنی ہے اور اس کو مطلوب کا نام لے کر آگ میں جلاتے جانا ہے یاد رہے یہ عمل آپ نے بروز جمعرات طلوع آفتاب سے 1 گھنٹہ پہلے کرنا ہے محبوب اس عمل کے کرنے سے آپ کی محبت میں بے قرار ہو کر آپ کی طرف کھینچا چلا آئے گا یاد رہے جیسے بولا گیا ہے ویسے ہی عمل کیا جائے تو حق تعالیٰ نے چاہا تو بہت جلد کرم ہو جائے گا تو ناظرین یہ تھا میرا آج کا وظیفہ اگلی بار پھر ملوں گا ایک نئے وظیفے کے ساتھ تب تک کے لیے اللہ حافظ شکریہ